जी, यहाँ पे हम आपके एक मुखालिफ की बात करते हैं। अगरचे आप इस वक्त सोशल मीडिया को इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन अगर इसका नेगेटिव इस्तेमाल करेंगे तो डेफिनेटली ये आपके लिए बहुत बड़ा प्रॉब्लम बनेगा। यकीन जानिए, जब आप कोई मैसेज देखते हैं, कोई अलर्ट देखते हैं, कोई नोटिफिकेशन देखते हैं, तो ये एक आपके माइंड में होता ही एक्सटर्नल सोर्स है, लेकिन एक इंटरनल डिस्टर्बेंस पैदा कर देता है, और वो इंटरनल डिस्टर्बेंस आपको फोकस नहीं करने देती। और यकीन जानिए, जब आप फोकस नहीं करते, आपकी कंसंट्रेशन नहीं होती, तो आपकी पढ़ाई भी पढ़ना ना पढ़ना बराबर हो जाता है। क्योंकि किसी दानिशमंद ने कहा है कि तवज्जो से पढ़ा हुआ 1 घंटा लापरवाही से पढ़े हुए 1 साल से बेहतर होता है। और ये सोशल मीडिया का मुसलसल इस्तेमाल, ये आपको की कंसंट्रेशन को लूज करता है। तो बिलीव इट कि अगर आप इन इम्तिहानात के मौसम में इस मोबाइल को शटअप कॉल दे देंगे, तो यकीन जानिए, सिर्फ आपकी ये शटअप कॉल ही आपकी कंसंट्रेशन को बेहतर करेगी। और उसके बाद सिर्फ ज़रूरी तौर पर जो चीज़ें हैं उनके लिए थोड़ा सा अगर टाइम फोकस करते हैं, तो उसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। जिसमें आप कोई पॉजिटिव टिप्स ले रहे हैं, कोई पॉजिटिव नोट्स यहाँ से ले रहे हैं, या किसी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर किसी ने कोई वीडियो डाली हुई है उसको देख रहे हैं, तो इसका पॉजिटिव इस्तेमाल ज़रूर करें, लेकिन नेगेटिव इस्तेमाल के लिए इसको खुद से दूर कर देंगे। किसी पेपर में ये सवाल नहीं आना कि आपने सोशल मीडिया को कितना इस्तेमाल किया। सारे के सारे क्वेश्चन आपके सिलेबस से सीन और अनसीन होके आएंगे, और उनका जवाब आप सिर्फ उसी सूरत में दे सकेंगे जब आप तवज्जो से अपनी बुक्स या अपने टेक्स्ट को पढ़ेंगे। इसके साथ साथ ये ज़हन में रखिए कि पेपर आपने देने हैं, आपका हेल्दी होना बहुत ज़रूरी है। लिहाजा सबसे पहले बैलेंस डाइट के ऊपर, मतवाज़न ग़िज़ा के ऊपर तवज्जो दें, और बैलेंस डाइट के साथ साथ जंक फूड से आप अवॉइड करें। अगर आप जंक फूड की तरफ जाएंगे, गला ख़राब हो जाएगा। जितनी मर्जी मेहनत आपने की हो, लेकिन अगर आप खुदा न खास्ता बीमार पड़ गए, तो आपकी सारी एफर्ट्स 0 से मल्टीप्लाई हो जाएगी। अपने आप को सेहतमंद रखना भी आपका बहुत बड़ा इम्तिहान है, और इस पर बतौर ख़ास तवज्जो दीजिए। सेहतमंद ग़िज़ा खाइए, एक्सरसाइज कीजिए, तो इंशाअल्लाह ताला आपके लिए ये बहुत अच्छा रहेगा। हेल्थ के हवाले से आपने 3 तरह की हेल्थ के ऊपर फोकस करना है। सबसे पहले अच्छी फूड लेकर, एक्सरसाइज करके, और बाकी मामूलात को इक्वल करके, पूरी नींद लेके आपने अपनी फिजिकल हेल्थ का ख्याल रखना है। याद रखिए कि जो लोग सारी सारी रात जागते रहते हैं, कभी भी वो चीज़ों को अच्छी तरह से मेमोराइज नहीं कर सकते, और उन्हें रिकॉल करना उनके लिए मसला बन जाता है। या जो स्टडी के दौरान इस चीज़ को भूल जाते हैं, जो कहा है रेस्ट इज़ बेस्ट फॉर टेस्ट, तो भी वो अच्छी तरह से रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते पेपर में। इन चीज़ों को आपने साथ रखना है, तो आपकी फिजिकल हेल्थ बेहतर रहेगी। मेंटल हेल्थ के लिए वो लोग जो उलझाव पैदा करते हैं, जो आपके सियासत करते हैं, जो मुश्किलात पैदा करते हैं, उनसे दूर रहें, क्योंकि वो एक तरह से ऐसी टेंशन आपको देंगे जिससे आपकी पढ़ाई की तरफ कंसंट्रेशन लूज हो जाएगी। उनसे अवॉइड करें, और किसी भी किस्म के उलझाव में, या जिस तरह आमतौर पे स्कूलों और कॉलेजेस के बाहर लड़ाइयाँ हो जाती हैं, बहुत सारे बच्चे उसका हिस्सा बन कर अपने इम्तिहानात से, अपनी कामयाबी से दूर हो जाते हैं, उनसे हमेशा अवॉइड करें। और इसके अलावा सोशल मीडिया का महफूज इस्तेमाल भी आपकी मेंटल हेल्थ को बेहतर रखेगा। नेक्स्ट मैं आपको ये बताऊं कि स्पिरिचुअल हेल्थ का भी खुदा के लिए ख्याल करें। अगर अल्लाह की मदद होगी आपके साथ, तो आपके सारे काम आसान हो जाएंगे। नमाज रोज़ा की पाबंदी करें। कई इम्तिहानात इस दफ़ा रमज़ानुल मुबारक में आ रहे हैं, तो उसकी बरकत से इंशाअल्लाह ताला आसान हो जाएंगे। प्लस स्पिरिचुअल हेल्थ को बेहतर रखने के लिए सबसे अहम चीज़ वालिदैन की दुआ है। वालिदैन की दुआ कभी रद्द नहीं होती। वालिदैन को खुश करेंगे, उनकी बात मानेंगे, तो वो दुआ करेंगे। बाकी जो घर के बड़े और माशरे के बुजुर्ग अफराद हैं, उनसे भी दुआ लें। साथ साथ अपने असातिज़ा को भी रिक्वेस्ट करें, अदब से ओबीडियंट होकर, कि सर आप हमारे लिए दुआ करें। असातिज़ा और वालिदैन की दुआएं रद्द नहीं होती। ये दुआएं इंशाअल्लाह ताला कामयाबी के सफ़र में आपके साथ ज़्यादा राह बनकर चलेंगी, और इंशाअल्लाह कामयाबियाँ आप समेटते चले जाएंगे। यहाँ पे चलते चलते मैं असातिज़ा किराम को भी ये कहता चलूँगा कि तलबा को कामयाब करवाने में आप जो प्लानिंग करें, उसमें इस चीज़ को बतौर ख़ास ज़हन में रखें कि एवरेज स्टूडेंट्स को दूसरे टॉप स्कोरर्स के मद्दे मुकाबल लाने की कोशिश न करें। ये नाकाम कोशिश जो है, तालिब इल्मों को बाज़ औक़ात बहुत सारे नफ्सियाती मसाइल का शिकार कर देती है।
وہ جتنی ان کی مینٹل اپروچ ہے اس طرح کی پریپریشن کروائیں تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ اپنے لیول کی کامیابی حاصل کر کے معاشرے میں اعلیٰ اور منفرد مقام حاصل کریں گے۔ اور اس کے علاوہ جو ٹاپ اسکورر اسٹوڈنٹس ہیں ان کے حوالے سے میں ٹیچرز کو یہی ریکویسٹ کروں گا کہ ان کی ٹاپ پوزیشن پہ لانے کے لیے آپ ایڑی چوٹی کا زور ضرور لگائیں تو کامیابی انشاءاللہ ان کا مقدر ہوگی، اور وہ کامیابی آپ کے لیے بھی روز روشن کی طرح عیاں ہو جائے گی۔ اور ہمیں اس پہ ضرور سوچنا ہے، جیسا محسن نقوی نے کیا خوب کہا کہ ہماری روح پہ دوہرا عذاب ہے محسن، ہماری روح پہ دوہرا عذاب ہے محسن کہ دیکھنا ہی نہیں ہم کو سوچنا بھی۔ اب ہم اپنے سیشن کے اینڈ کی طرف بڑھ رہے ہیں اور یہاں پہ ہم بات کریں گے پیرنٹس سے۔ میں یہ عرض کروں گا والدین کا مثبت رویہ بچوں کو آگے لانے میں بہت اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ اگر خدا نخواستہ کسی وجہ سے بچہ کسی ایک آدھ جگہ پہ ناکام ہو جائے تو اس کو ڈسہارٹ کرنے کی بجائے اسے تھپکی دیں کہ بھائی کوئی بات نہیں، ناکامیاں جو ہے یہ انسان کے سیکھنے کے لیے ہوتی ہیں، اور انسان زندگی میں ان ناکامیوں سے سیکھ کر ہی آگے نکلتا ہے۔ کامیابی کی دیوار جو ہے وہ بہت ساری ناکامیوں سے مل کر بنی ہوئی ہوتی ہے، لہذا اس چیز کے اوپر فوکس کریں۔ سب سے پہلے اب یہاں پہ ضرورت ہے کہ اسٹوڈنٹس کو، بچوں کو، والدین کا فرض ہے کہ وہ گھر میں پڑھنے کے لیے ایک بہت ہی مناسب اور اچھا انوائرمنٹ دیں، اور سیپریٹ روم جہاں پہ وہ بچے پوری توجہ سے اپنی اسٹڈی کر سکیں، کوئی ان کو ڈسٹرب نہ کرے، وہ ان کو پیسفل انوائرمنٹ دینا بہت ضروری ہے۔ لیکن اس پہ بطور والدین آپ کی نظر ضرور ہونی چاہیے کہ بچے جو ہے وہ کون سی ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں، تاکہ پتہ ہو کہ وہ اسٹڈی کر بھی رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ بیلنس ڈائٹ، اچھی خوراک فراہم کرنا یہ بڑا ضروری ہے۔ یاد رکھیے یہ بادام، کشمش یا دیگر ڈرائی فروٹس آپ کے بچے کی کارکردگی کو بڑھا سکتے ہیں۔ فریش جوسز ان کے مائنڈ کو فریش رکھ سکتے ہیں۔ تازہ اور خالص دودھ پینے سے ان کی ٹینشن کم ہو سکتی ہے اور وہ پوری توجہ سے اپنا کام کر سکتے ہیں۔ یہ بطور والدین آپ کا فرض ہے۔ اس کے علاوہ ایکسٹرنل ڈسٹربینس سے بھی ذرا انہیں دور رکھیں۔ اس سے کیا مراد ہے؟ یہاں پر میں ایک جاننے والے دوست کے پاس بیٹھا تھا تو انہوں نے بڑی اچھی بات کی کہ بھائی میں نے فون کر کے اپنے عزیز و اقارب کو ریکویسٹ کر دی ہے کہ بچوں کے پیپر شروع ہو رہے ہیں تو اگلے 2 ماہ کے لیے ہم بھی آپ کی طرف نہیں آئیں گے اور آپ بھی ہمارے پاس بطور مہمان بن کے نہ آئیں، تاکہ آپ کے بچے اپنی توجہ سے پیپر دیتے رہیں اور ہمارے بچے اپنی توجہ سے پڑھائی کر کے پیپرز میں اپیئر ہو سکیں۔ ٹھیک 2 منتھس کے بعد یعنی اراؤنڈ 31 مارچ جب پیپر ختم ہو جائیں گے تو ہم فیملی کا ایک گیٹ ٹوگیدر کریں گے، تاکہ ہمارے بچے بھی مل سکیں، ہم بھی مل سکیں، اور یہ پیپرز کے بعد جو ہے ایک گیٹ ٹوگیدر ایک اچھا میسج جائے گا۔ ایسی گیٹ ٹوگیدر ضرور کریں۔ یہاں جو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب گیسٹ آتے ہیں، گیسٹ آر بلیسنگ، اس سے ہمیں انکار نہیں ہے، یا کسی ویڈنگ سرمنی میں بچے چلے جاتے ہیں اور اسکول یا کالج کو مس کر دیتے ہیں تو بلیو اٹ کے اسٹڈیز میں وہ ایک دن کا گیپ ایک ہفتہ پیچھے لے جاتا ہے، اور ایک ہفتے کا گیپ آپ سمجھ لیں کہ بعض اوقات ایک پورے مہینے کی ان کے لیے اسٹڈی کے اندر ڈیفیشنسیز پیدا کر دیتا ہے۔ تو اس وقت ریویژن کا ٹائم ہے، ہر طرح کی ایکسٹرنل ڈسٹربینس کو روکیں۔ اسٹوڈنٹس آپ کو خود بھی چاہیے کہ دوسرے بڑے بہن بھائیوں کو موقع دیں کہ وہ ویڈنگ سرمنیز ہیں اس میں جائیں، اور اس کے علاوہ پیرنٹس یہ بھی خیال کریں کہ ان دنوں میں کوئی بڑا فنکشن خود بھی نہ ایسا ارینج کریں کہ جس کے اندر اسٹوڈنٹس کی اسٹڈیز ڈسٹرب ہو، کیونکہ یہ فنکشن تو آگے پیچھے ہو سکتے ہیں لیکن امتحان اپنے اسپیسیفک ٹائم پر آ جائیں گے تو آپ کی یہ دی ہوئی تھوڑی سی قربانی آپ کے بچوں کو کامیابی کی طرف لے جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ والدین کی دعا وہ دعا ہے جو کبھی رد نہیں ہوتی، تو اپنے بچوں کے لیے بطور خاص دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ کمپٹیشن کے اس دور میں زندگی کے اندر ان کو بے انتہا کامیابیاں دے، اور وہ روز روشن کی طرح ان کی کامیابی عیاں ہو، اور وہ مینارہ نور بن کر اپنے والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بن سکے۔ تو آپ کی دعا، رات کو اٹھ کر کی ہوئی دعا بچوں کے حق میں انشاءاللہ تعالیٰ ضرور قبول ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ میں ایک آخری دعا کے ساتھ ہم ختم کریں گے اپنے اس سیشن کو۔ دعا سے پہلے میں یہ ضرور عرض کرنا چاہوں گا کہ دنیاوی امتحان کے ساتھ ساتھ آخرت کے امتحان کو، قبر اور حشر کے امتحان کو، کہ جس کے کویسچن آؤٹ بھی ہو چکے ہیں، وہ آپ سب کو پتہ ہے، اس کو بھی ذہن میں رکھیں، کیونکہ اصل کامیابی دینی کامیابی ہے۔ دنیاوی کامیابی کے ساتھ دینی کامیابی بھی ضروری ہے۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ
اس کا بیسیکلی لاجک یہی ہے کہ دنیا میں بھی آپ کامیاب ہوں اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں. امتحانات دیتے ہوئے ہر وقت اس امتحان کے حوالے سے ضرور سوچیں، اپنی جو اسپرچول ہیلتھ ہے اس حوالے سے، کہ جو بہر صورت ہم نے قبر اور حشر میں دینا. جی ناظرین، ہمارے ساتھ جڑے رہیے. آنے والے پروگرامز میں، آنے والی ویڈیوز میں ہم انشاءاللہ تعالی امتحان پاس کرنے کے بعد کیریئر پلاننگ کرنے کے حوالے سے آپ کو گائیڈ کرتے رہیں گے. اور اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اپنے جاننے والوں میں ضرور اسے لائک کیجئے اور شیئر کیجئے. نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے ایک نئے میسج کے ساتھ، ایک دعا کے ساتھ. آپ سے اجازت کہ آپ چاند بن کے چمکیں، تاروں میں جگمگائیں، آپ بن کے پھول مہکیں، دنیا میں نام پائیں. اللہ حافظ.